ناظرین، میں ہوں مینا خان اور لے کر آئی ہوں آپ کے لیے ایک اچھا سا نسخہ جو آپ کے لیے بہت ہی مفید ہوگا۔ یہ کانسٹپیشن میں معدے کی جلن، پیٹ کے تمام امراض کے لیے بہت مفید ہے اور یہ پرسنلی ہمارے گھر میں بھی یوز ہوتا ہے۔ تو آئیے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اس میں کیا کیا چیزیں یوز ہوتی ہیں۔ سب سے پہلے ہمیں سونف کے دو بڑے چمچے لینے، 2 ٹیبل اسپون سونف، 2 ٹیبل اسپون اجوائن، 2 ٹیبل اسپون زیرا، 1 ٹیبل اسپون میتھی دانا، 1 ٹیبل اسپون کالا نمک۔ اگر آپ کو یہ سوٹ کر جائے تو آپ اس کی کوانٹیٹی کو ڈبل بھی کر سکتے ہیں، جیسے کہ 2 ٹیبل اسپون ہے تو 4 ہو جائے گا، 1 ہے تو 2 ہو جائے گا۔ اور جو ہے اس کو ہم گرائنڈ کریں گے، اس کا باریک سا سفوف بنائیں گے، پاؤڈر بنائیں گے۔ اور باریک سا سفوف بنانے کے بعد اس کو کس طرح یوز کرنا ہے، یہ کتنا مفید ہے، یہ چھوٹے بڑے سب لوگ یہ اس کو یوز کر سکتے ہیں، اور مجھے یہ ضرور یقین ہے کہ آپ اس کو یوز کریں گے تو انشاءاللہ مجھے دعائیں دیں گے، یہ بہت مفید نسخہ ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں یہ پاؤڈر فارم میں ہونے کے بعد کیسا لگتا ہے۔ تو یہ ہے اس کی فائنل لک ناظرین۔ آپ اس کو کس طرح استعمال کریں گے یہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ بڑے استعمال کریں گے اس کو 1 ٹی اسپون نیم گرم پانی یا گنگنے پانی کے ساتھ یا سادے پانی کے ساتھ، اور چھوٹے استعمال کریں گے 1/2 ٹی اسپون، 1/2 ٹی اسپون سے بھی ہاف۔ اگر آپ کو لگے کہ یہ چیزیں گرم ہیں تو 1/2 ٹی اسپون سے بھی ہاف آپ اپنے چھوٹے بچوں کو بھی دے سکتے ہیں۔ یہ 5 سال سے لے کے ہر ایج کے بندے یوز کر سکتے ہیں اور یہ بہت مفید ہے۔ آپ ضرور ٹرائی کیجئے، ٹرائی کرنے کے بعد مجھے ضرور بتائیے کہ آپ کو کیسا لگا۔ اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد کیجئے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملیں گے اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔